السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو تمام عالمین کا رب ہے۔ ناظرین حضرات، میں ہوں نسیم اختر مراد آبادی، آپ کی خدمت میں اس موضوع کے ساتھ۔ کئی لوگوں نے پوچھا کہ محرم کا چاند کب دیکھے گا، انگریزی تاریخ کون سی ہوگی، دن کون سا رہے گا؟ تو ناظرین اکرام، یہ تو آپ کو معلوم ہی ہوگا کہ اس وقت انگریزی تاریخ اور چاند کی تاریخ دونوں برابر چل رہے ہیں۔ آج انگریزی تاریخ بھی جتنی ہے اتنی ہی آج چاند کی تاریخ ہے۔ پچھلا جو چاند دیکھا تھا عید الاضحیٰ کا، تو وہ چاند 29 تاریخ کو نظر آ گیا تھا، تو لہٰذا آپ کے زیادہ امید یہ ہے کہ چاند 30 تاریخ کو دیکھے گا۔ اگر چاند 29 تاریخ کو نظر آتا ہے تو جمعے کی شام کو چاند نظر آئے گا، ذوالحجہ کی بھی 29 تاریخ رہے گی، اور انگریزی مہینے کی یعنی جولائی کی بھی 29 تاریخ رہے گی۔ اور اگر چاند ذوالحجہ کی 30 تاریخ کو نظر آتا ہے، زیادہ امید بھی 30 کی ہے، تو پھر سنیچر کے دن شام کو چاند دیکھے گا، تو انگریزی تاریخ بھی اس دن 30 رہے گی جولائی کی، اور جو ہے اپنی چاند کے حساب سے بھی اس دن جو ہے 30 تاریخ رہے گی۔ تو بات آپ سمجھ گئے ہیں کہ اگر 29 تاریخ کو دیکھے گا تو آنے والے جمعے کی شام کو چاند دیکھے گا، جی 29 جولائی کو، اور اگر 30 تاریخ کو چاند دیکھتا ہے تو پھر 30 جولائی کو سنیچر کے دن چاند دیکھے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔